اور لکھا ہے کہ جو آدمی اس سورت کو بار بار پڑھتا ہے پیارے نبی کی محبت اس کو نصیب ہو جاتی ہے. کہو صلی اللہ ہو. ہاں بھائی کوئی خاموش نہیں رہے گا, جہاں میری زبان پر محمد آپ کی زبان پر اب میرے دوستو میری زبان پر محمد آپ کی زبان پر. بہت آہستہ اس طریقے سے بھائی درود نہیں پڑھا جاتا, یہ تو ہمارے نبی نے فرمایا. ارے میرے دوستو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. میرے دوستو کاش کہ ہم سوچے تو صحیح کہ درود پاک کی کتنی فضیلت ہے. بھائی یہاں دو فرشتے ہیں نا, ہے نا, کیا کہتے ہیں اس کو, کرام الکاتبین. ارے کہو نا کیا کہتے ہیں. ہر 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 آدمی بھائی, جتنے مسلمان بیٹھے, جتنے مرد بیٹھے, جتنی عورتیں بیٹھی ہیں, ایک فرشتہ ادھر ہے, ایک فرشتہ ادھر ہے. لکھا ہے حدیث پاک میں لکھا, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا نام آئے اور میرا امتی درود پڑھے, میرا نام آئے اور میرا امتی درود پڑھے. تو دایاں والا فرشتہ کہتا ہے کہ اللہ اس کو معاف کر دے. دایاں والا فرشتہ کہتا ہے کہ اللہ اس کو معاف کر دے, اس لیے کہ تیرے محبوب کا نام آیا, اس نے درود پڑھا, اے اللہ تو اس کو معاف کر دے. تو بایاں والا فرشتہ کہتا ہے آمین. بھائی بایاں والا فرشتہ کہتا ہے تو بتاؤ قبول ہو جاتا ہوگا نہیں ہو جاتا ہوگا. ارے کہو نا بھائی, تو میری زبان پر محمد آپ کی زبان پر. بھائی سب کہ پیچھے والوں سے بھی میری درخواست ہے, بھائی درود کے معاملے میں کوئی پیچھے نہیں. ارے ہمارا کیا بگڑے گا, ایک بار صلی اللہ علیہ وسلم کہے گا, دایا والا فرشتہ دعا کرے گا, بایا والا فرشتہ آمین کہے گا, بھائی ہمارا تو کچھ جائے گا نہیں. تو بھائی سب درود پڑھیں گے انشاءاللہ. تو دیکھو لگاتار بھائی کوئی تھکے گا نہیں انشاءاللہ. کہو نہیں تھکیں گے. ارے کہو نا نہیں تھکیں گے. مجھے تو بڑی خوشی ہے بھائی, جب پانچ پانچ گھنٹہ بیٹھنے تیار ہے تو درود پڑھنے میں تو کوئی نہیں تھکے گا انشاءاللہ. بھائی میری زبان پر لگاتار محمد آپ کی زبان پر لگاتار. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وشفيعنا محمد وسندنا محمد وسيدنا محمد ومولانا محمد. پوری ہمت کے ساتھ. افضل الرسل محمد اشرف الرسل محمد اکرم الرسل محمد اطیب الرسل محمد اجمل الرسل محمد احسن الرسل محمد بدر الدجى محمد شمس الضحى محمد خير الورى محمد نور الهدى محمد نور الظلم محمد. تھکے تو نہیں نا, ذرا زور سے. صاحب التاج محمد صاحب المعراج محمد سید البشر محمد سید الانبیاء محمد البشیر محمد. پیارے نبی کے پیارے نام ہے بھائی پورے جذبے کے ساتھ. البشیر محمد النذیر محمد السراج محمد المنیر محمد رحمت للعالمین محمد خاتم النبیین محمد المزمل محمد المدثر محمد. بھائی پیارے نبی کے پیارے پیارے القاب پورے جذبے کے ساتھ. صفی اللہ محمد نبی اللہ محمد رسول اللہ محمد خلیل اللہ محمد حبیب اللہ محمد. اب پیارے پیارے دو نام جو ابھی تک خاموش ہوگا وہ اب بولے گا. ارے بولو گے نا, کوئی خاموش نہیں. دو پیارے پیارے نام بھائی سب کہو صلی اللہ ہو اور زور سے صلی اللہ ہو. جی المزمل محمد المدثر محمد طه محمد یاسین محمد
میرے دوستو وہی درود پڑھ لیں جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کن کو سکھایا تھا، وہ ایک مرتبہ پڑھ لے تازہ بھی ہو جائے گا، ثواب سب کا ہوگا، ثواب اللہ لکھے گا بھائی، ثواب اللہ لکھے گی انشاءاللہ. ساتھ میں پڑھیں اللہم صلی علی محمد. جو علماء کرام یہاں پر بیٹھے میں ان سے درخواست کروں گا بھائی معافی چاہتے ہوئے اگر وہ اس کو نوٹ کر لے تو اچھا رہے گا تاکہ ہمارے بھائیوں کو جب ضرورت پڑے تو ہمارے یہ علماء دے دیں گے انشاءاللہ. جی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد فی الاولین والآخرین وفی الملأ الاعلى الى یوم الدین. قرآن کی ایک بڑی پیاری آیت سے میں اپنی بات کو شروع کرتا ہوں. یہ سورت جس سے میں اپنی بات کو شروع کرتا ہوں میرے دوستو، یہ سورت بڑی پیاری ہے جس میں ہمارے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بتایا گیا. اس پر تو انشاءاللہ کبھی بعد میں بات کریں گے اس سورت پر، لیکن میں اسی سورت سے اپنی بات شروع کرتا ہوں. اور لکھا ہے کہ جو آدمی اس سورت کو بار بار پڑھتا ہے پیارے نبی کی محبت اس کو نصیب ہو جاتی ہے. کہو صلی اللہ ہو، ہاں بھائی کوئی خاموش نہیں رہے گا، جہاں میری زبان پر محمد آپ کی زبان پر. اور جو یہ سورت جن بھائیوں کو یاد ہو سکتا ہے ہمارے بچوں کو بھی یاد ہوگی، وہ میرے ساتھ ساتھ میں پڑھے تو انشاءاللہ اس کی برکت سب کو نصیب ہو جائے گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. بھائی ابھی ایک حدیث پڑھ رہا ہوں جس میں ہمارے نبی کے نام ہے آپ کی زبان پر. وقال رسول الله سب بھائی سب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا محمد انا احمد انا الماحي انا الحاشر انا العاقب انا اول شافع انا اول مشفع وانا خاتم النبي صلی اللہ. ایک مرتبہ پھر سب درود پڑھ لیں اور میں چاہتا ہوں وہی درود پڑھ لیں جس سے ہم نے بات کو شروع کیا تاکہ فوراً اپنی بات شروع ہو جائے. بھائی ساتھ میں پڑھیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد فی الاولین والآخرین وفی الملأ الاعلی الى یوم الدین. صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.